تو ولا یو کلیم اللہ یہاں پر کلام کا جو لفظ آیا نا کلام کا معنی سمجھ لیجیے کاف لام کلیمہ یک یا یکلوم جب آتا ہے تو اس کا مطلب کسی کا کسی چیز کے اوپر سختی سے جرہ لگا دینا نشان لگا دینا زخمی کر دینا اس کی بنیادی معنی کے اندر آتے ہیں کاف لام کیونکہ اس کے اندر سختی اور شدت کا مفہوم پایا جاتا ہے اس مادے کا بنیادی مفہوم یہی ہے کلام کہتے ہیں عربی زبان کے اندر سخت اور مضبوط زمین کے حصے کو کلام کہا جاتا ہے یہیں سے اس لفظ کے اندر سختی کا مفہوم پایا جاتا ہے تو کلیمہ کا معنی ہوتا ہے کسی پر نشان لگانا ضرب لگانا کسی کو زخمی کر دینا یہ کاف لام میم کے بنیادی معنی کیونکہ زخمی کرنے کے اندر بھی سختی اور مضبوطی کا ایک عنصر پایا جاتا ہے اسی سے پھر بات کرنے کے لیے بھی کلام کا لفظ استعمال ہونے لگ گیا کیونکہ اس سے بھی آپ کسی کے ذات کے اوپر جرہ کرتے ہیں زخم لگاتے ہیں ایک سختی کا پہلو اپنا بیان کرتے ہیں لفظوں کے ذریعے میں بھی تو کلام کر رہا ہوں نا بھی سختی کا مفہوم سختی کا ایک عنصر آپ کا آپ کے سامنے میرے الفاظ کے اندر بھی آ رہا ہوگا اسی سے کلیمات ہیں اور جب میں کاف لام میم کے بنیادی معنی کے حساب سے ترجمہ کروں گا تو وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ اللہ اللہ ان کو کبھی بھی قوت نہیں پہنچاتا ہے کلامہ کلام کرنا اللہ کا کلام ان کے بارے میں کوئی سپورٹ نہیں کرتا ایسے لوگوں کو جو اللہ کے کلام کو چھپا لیتے ہیں بلکہ وہ تو ان کے باطل کو بیان کرتا ہے یا یو آمنو ان کثیر من ال احبار و راس بال والوں کثیر طبقہ احبار اور رہبان کا عالموں کا جنہوں نے رہبانیت کے چوگے اور رکھے ہیں اپنے حیعت کو اس کے مطابق بنایا ہوا ہے کثیر طبقہ ہے جو لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتا ہے یہ آیت پیش کی ہی نہیں جاتی ہے مساجد سے اور مختلف منابر سے مختلف محرابوں سے مختلف مجالس سے اس آیت کے اوپر تو گویا کے ریسٹرکشن لگائی ہوئی ہیں اس آیت کو بیان کرنے کے اوپر بیان ہی نہیں کرتے ہیں اس آیت کو معلوم ہے کہ خود بھی اس کے اندر شامل ہو جائیں گے کثیر طبقہ عالموں کا رہبانیت کی چوگے اوڑھنے والوں کا رہبانیت کی چوغے اوڑھنے والے کو رہبان کہا جاتا ہے راہب کہا جاتا ہے کثرت سے لوگوں کے مال کو باطل طریقے سے کھاتے ہیں کریں نا بیان ممبروں سے مسجدوں سے اور بتائیں کہ آپ اس میں سے کیسے خارج سمجھے جائیں گے میں اس میں شامل نہیں ہوں ثابت کریں آپ کہ کیوں شامل نہیں ہے اس کے اندر تو اللہ کا کلام تو ان کی کبھی سپورٹ نہیں کرتا والا جو کلّی اللہ, اللہ کے کلام میں آپ کو ان کے بارے میں کوئی سپورٹیو الفاظ نہیں ملیں گے اس کا مطلب ولا یکلمہم اللہ اور دوسرے بنیادی مادہ کے حساب سے اللہ ان کو کبھی تقویت نہیں پہنچائے گا کبھی ان کی مضبوطی کے لیے کوئی الفاظ بیان نہیں کرے گا ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ جس وقت بھی آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ طبقہ آپ کو آپ کے مقصد سے ہٹا رہا ہے وہ آپ کے لیے یوم القیامہ ہوگا ولا یو اور نہ ان کی اللہ نشوونما کرے گا وہ بھی کلام کے لفظ سے میں نے بتایا تھا کہ عربی زبان میں کلام سخ زمین کو کہتے ہیں تو کسی کو تقویت پہنچانے کے لیے بھی کلام کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو جب یہاں سے ہم نے مفہوم کو اخذ کیا تو ولاج كلیم و کا اللہ مطلب ہو گیا کہ ایسا زمانہ کہ جس میں کوئی اپنی توازن کو قائم کر لے تو اللہ کی طرف سے ایسے لوگوں کو جو توازن کو بگاڑنے میں معاون بنتے ہیں یا سبب بنتے ہیں ان کو کوئی تقویت فراہم نہیں کرتا ہے اور وہ اللہ کا کلام کیا ہے میں نے کہا تھا کہ اللہ کا کلام خود اللہ کا کلام ہمارے سامنے موجود ہے قرآن اللہ کا کلام ہے اس سے پہلے بھی اللہ کا کلام آتا رہا ہے اسی کو ہم کلام الہی بھی کہتے ہیں اسی کو قرآن نے لا علی کلیمات اللہ قرار دیا یہی وہ کلام ہیں جو اللہ کی طرف سے انبیاء کو دیا جاتا رہا اسی کلام کی وجہ سے نبیوں کو کلیم اللہ کے لقب سے ہم یاد کرتے ہیں جانتے ہیں مکلم اللہ منسا تکلیمہ آگے فرمایا ولا یوزکی <يُزَكِّهِم> تو یہاں پر آگے میں نے تسکیہ کے لفظ سے یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ اللہ ان کا ان کے ساتھ کلام نہیں کرتا ہے یعنی اللہ ان کو کسی قسم کی کوئی تقویت فراہم نہیں کرتا یعنی قرآن میں ان کے بارے میں کوئی ایسی دلیل موجود نہیں کہ جس سے ان کے کیے ہوئے اعمال کو تقویت حاصل ہو جائے وہ قرآن کو دلیل بنا کر اپنے اعمال کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کر سکے بلکہ قرآن تو ان کے اعمال کی اوپر بڑی مذمت کرتا ہے کہتا ہے انہا کثیر من الاحباب و جو میں نے آیت پیش کی تھی کہ احبار اور رحبان کی کثرت ہے کہ جو لوگوں کا مال یا قلونہ اموال الناس بالباطل باطل کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز جو اپنے نتائج برآمد کرنے میں کمزور ثابت ہو جائے جو ٹھوس نہ ہو معمول کے مطابق نہ ہو جو جس مقصد کے لیے بتائی جاتی ہو اس معاملے میں فٹ نہ ہو سکے اس کو عربی زبان میں باطل کہتے ہیں کیونکہ حق کے مقابلے میں قرآن باطل کو استعمال کیا تو باطل کاموں کی بنیاد پر یہ اللہ کے کلام کو بیچتے ہیں اور لوگوں سے مال کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں آپ دیکھ لیجئے باطل کام کون کون سے ہیں